हुकूमत का बिजली के घरेलू सार्फिन को रिलीफ। वफाकी काबीना ने बिजली के बुनियादी टैरिफ में ₹1.16 फी यूनिट कमी की मंजूरी दे दी। बिजली बिलों में से सूबाई इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी खत्म करने का भी फैसला। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी ने तमाम वज़रा आला को खत लिख दिया। कहते हैं 1 जुलाई से बिजली के बिलों पर इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी नहीं ली जाएगी। बिजली के जायद निर्ख पहले ही अवाम के लिए बोझ बने हुए हैं। बिलों को आसान और शफाफ बनाने की कोशिशें जारी हैं। सूबे मुतबादल रेवेन्यू कलेक्शन का निज़ाम वज़ा करें। एलपीजी ₹7.43 फी किलो सस्ती। एलपीजी की नई कीमत ₹233.10 किलो मुकर्रर। घरेलू सिलेंडर ₹87.71 सस्ता हुआ। कीमतों का इत्तलाक आज रात 12 बजे से होगा। पेट्रोलियम मस्तनुआत की कीमतों का भी आज ही तयन होगा। शहबाज हुकूमत का दूसरा बजट रात 12 बजे से नाफिजुल अमल होगा। सदर आसिफ जरदारी ने वफाकी बजट की समरी पर बाकायदा दस्तखत कर दिए। फाइनेंस बिल के तहत मुख्तलिफ टैक्स इकदामात कल से लागू हो जाएंगे। कौमी असम्बली ने 26 जून को बजट की मंजूरी दी थी। कराची में सिंध एम्प्लॉयज अलायंस के मुज़ाकरात नाकाम। मुजाहिरीन की वज़ीर आला हाउस जाने की कोशिश। मुजाहिरीन का पुलिस पर पथराव और पुलिस एहलकारों की शेलिंग। पानी की तोप चला दी। पुलिस ने मुतअद्दिद मुजाहिरीन को हिरासत में ले लिया। मुजाहिरीन ने सदर रोड पर धरना दे दिया। भारत ने पानी रोका या रुख मोड़ा तो जंग होगी। पाकिस्तान का दो टोक पैगाम। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं सिंध तास मुआहदा यकतरफा मुअत्तल नहीं किया जा सकता। नई दिल्ली अपनी पॉलिसियों पर नजरसानी करे। जंग ने साबित किया भारत पाकिस्तान को झुका नहीं सकता। मसला कश्मीर के पुरअमन हल से खित्ते में अमन होगा। इसहाक डार का ईरानी जौहरी मसले का हल बातचीत से निकालने पर गौर। स्वात में तजावुज़ात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन जारी। 26 होटल और रेस्टोरेंट्स के खिलाफ कार्रवाई। मुतासरा फैमिली ने जिस होटल में नाश्ता किया था वो गिरा दिया गया। चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा का दरियाओं और नदी नालों के किनारे तमाम तजावुज़ात खत्म करने का हुक्म। किसी भी किस्म का दबाव बर्दाश्त ना किया जाए। डूबने वाले 17 अफराद में से एक बच्चा अब तक नहीं मिल सका। रेस्क्यू टीम और गोताखोरों का ऑपरेशन चौथे रोज भी जारी रहा। डूबने वाले 12 अफराद की लाशें निकाल ली गई। 4 अफराद को बचा लिया गया था। अली अमीन से पहले मरियम नवाज और मुराद अली शाह इस्तीफा दें। पाकपतन के अस्पताल में बच्चों की हलाकत पर मरियम नवाज इस्तीफा दें। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ का मुतालबा। बोले स्वात का वाक़या इंतहाई अलमनाक है। हमें अफसोस है हादसे के दिन मौसम खराब था। हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हो सकता था। जिम्मेदारों को कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। ये सियासी गिद्ध लाशें ढूंढ रहे होते हैं। ये कोई ना कोई ऐसी चीज ढूंढ रहे होते हैं जिसके ऊपर जो है ये सियासत कर सकें। मुस्लिम लीग नून को जो है वो लाशों पे सियासत करने की आदत नहीं है। ये कैटेगोरिकली मैं आपको बताऊं, मरियम नवाज शरीफ साहिबा की हुकूमत की अभी तक कोई ऑडिट रिपोर्ट नहीं आई है और ये ऑडिट रिपोर्ट का हिस्सा है जिन जाहिलों को जो अपने आप को, इनको आपको पता ना, वो कहते हैं एक तो पढ़े लिखे नहीं, कोशिश नहीं करते। अब ये अनपढ़ जाहिल हैं जो अपने दूसरों को जाहिल कहते हैं। केपी हुकूमत ने स्वात में लोगों को मरने के लिए छोड़ दिया। हमारी जमात लाशों पर सियासत नहीं करती। ये सियासी गिद्ध ये लोग हैं जो लाशें ढूंढते हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का बैरिस्टर गौहर को जवाब। कहती हैं वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ ऑडिट रिपोर्ट फेक न्यूज़ है। सोशल मीडिया मुहिम जहालत है। मरियम नवाज की हुकूमत के खिलाफ कोई ऑडिट रिपोर्ट नहीं आई। खैबर पख्तूनख्वा में जो मासूम लोगों की जानें गईं वो एक अलमिया था। इंतजाम की नाअहली है, उसकी इंक्वायरी वो ज़रूर करें कि किसकी इसमें। लेकिन मैं उस पर लोग एकदम हम जजमेंटल हो जाते हैं। ठीक है, हमें कोई पॉइंट मिल गया, आप उसको पॉइंट स्कोरिंग करें। मैं पॉइंट स्कोरिंग उस पर नहीं करूँगा। रिसेंटली ना ही ऐसी कोई ऑफर दी गई है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत में आए और ना पीपल्स पार्टी ज़ेर गौर करे कि हम कोई हुकूमत का हिस्सा बने। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन का कहना है कि सानिहा स्वात पर पॉइंट स्कोरिंग नहीं करनी चाहिए। स्वात वाकया अफसोसनाक और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की नाअहली है। हुकूमत का काम लोगों को बचाना है। हो सकता है उन्हें बचाने की कोशिश की गई हो। शर्जील मेमन ने पीपल्स पार्टी की वफाकी हुकूमत में शमूलियत की खबरों की तरदीद कर दी।
ملک میں تیز بارشوں نے تباہی مچا دی، سیلاب کی وارننگ جاری، شدید بارشوں سے ملک بھر میں ڈیم بھرنے لگے، تربیلا ڈیم کا سپل وے 24 گھنٹوں میں کھولے جانے کا امکان، نشیبی علاقوں کو خطرے سے بچانے کے لیے پیش کی انتظامات کی ہدایت، نالہ لئی میں طغیانی پانی کی سطح بلند ہونے پر دفعہ 144 نافذ، دریائے سندھ میں درمیانے درجے کے سیلاب کا الرٹ، مظفر آباد میں بارش سے ندی نالوں میں طغیانی، گھروں میں پانی بھر گیا، پنجاب میں بارشوں سے 21 افراد جاں بحق، 57 زخمی ہو چکے۔ آزاد کشمیر میں شدید مانسون بارشوں کا خدشہ، محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کر دیا، آج سے 5 جولائی تک شدید بارشیں ہوں گی، ممکنہ سیلاب، اربن فلڈنگ، لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ ظاہر کر دیا گیا، بلند پہاڑی مقامات پر طوفانی ہواؤں اور ژالہ باری کا بھی امکان، محکمہ موسمیات کی شہریوں کو خراب موسم میں محتاط رہنے کی ہدایت۔ یورپ بھی موسمیاتی تبدیلیوں کی زد میں آ گیا، گرمی کے نئے ریکارڈ بننے لگے، متعدد مقامات پر پارہ 40 ڈگری کو چھو گیا، ہیلتھ اور وائلڈ لائف وارننگز جاری کر دی گئی، اٹلی، یونان، اسپین، پرتگال میں جھلسا دینے والی گرمی، پرتگال کے علاقے مورا میں 47 اور بارسلونا میں پارہ 46 ڈگری ریکارڈ کیا گیا، فرانس میں آرنج الرٹ جاری، تعلیمی ادارے بند رہے، شہریوں کو گھروں میں رہنے کی ہدایات جاری کی، برطانوی تاریخ میں جون کا گرم ترین دن ریکارڈ کیا گیا۔ وزیراعظم کی ٹورزم اتھارٹی کو سیاحت کے فروغ کے لیے عملی اقدامات کی ہدایت، شہباز شریف کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس، سیاحت کو فروغ دینے کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا گیا، وزیراعظم نے اجلاس سے خطاب میں کہا کہ اللہ نے پاکستان کو لازوال قدرتی خوبصورتی اور وسائل سے نوازا ہے، پاکستان کو دنیا کے اولین سیاحتی مراکز میں شامل کریں گے، پاکستان کو بطور ٹورزم برانڈ بیرون ملک متعارف کروایا جائے۔ وزیراعظم شہباز شریف سے آزاد رکن قومی اسمبلی چودھری عثمان علی کی ملاقات، چودھری عثمان علی نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی، حکومتی پالیسیز پر اعتماد کا اظہار، وزیراعظم کی مبارکباد نے خواہشات کا اظہار کیا، ملاقات میں وزیراعظم کی مشیر رانا ثناء اللہ بھی موجود تھے۔ پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ آرائی، اپوزیشن کو مہنگی پڑ گئی، اپوزیشن کے 3 ارکان کی قائمہ کمیٹیوں سے چھٹی، چیئرمین شپ سے ہٹانے کی تحریک عدم اعتماد کامیاب، 3 چیئرمین کو اسمبلی کی قائمہ کمیٹیوں سے فارغ کر دیا گیا، اپوزیشن کی چیئرمین کو عہدوں سے ہٹانے کے لیے نوٹس جاری، سامہ کنول، مرتضی اقبال اور انصر اقبال شامل۔ آپریشن بنیان المرصوص کے دوران سوشل میڈیا پر جھوٹا پروپیگنڈا، علیمہ خان دوسرے نوٹس کے باوجود نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی میں پیش نہ ہوئی، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے آخری نوٹس علیمہ خان کو بھیج دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت طلال چودھری کا اسلام آباد میں مرکزی امام بارگاہ اثنا شریف G6 کا دورہ، عزاداروں کی حفاظت کے لیے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا، امام بارگاہ کے منتظمین سے ملاقات، انتظامات بارے پوچھا، محسن نقوی کا کہنا ہے کہ محرم الحرام کے موقع پر جامع سیکیورٹی پلان تیار کیا گیا ہے، شر پسند عناصر پر کڑی نظر رکھی جا رہی ہے، سرویلنس کو بھی مزید بہتر بنایا گیا ہے۔ 5 محرم الحرام ابن زیاد نے کوفیوں کو مسجد میں جمع کیا، ان کے زوما کے درمیان یزید کے بھجوائے ہوئے تحائف تقسیم کیے، یہ تحائف 4000 دینار اور 2 لاکھ درہم تک تھے، انہیں دعوت دی کہ وہ کربلا جا کر امام حسین علیہ السلام کے خلاف جنگ میں عمر سعد کی مدد کریں۔ آذربائیجان میں 17ویں اقتصادی تعاون تنظیم کا اجلاس 3 جولائی کو ہوگا، وزیراعظم شہباز شریف کا آئندہ ہفتے دورہ آذربائیجان متوقع، شہباز شریف کے ہمراہ اعلیٰ سطح کا وفد بھی روانہ ہوگا، وزیراعظم دورے کے دوران آذربائیجان کی قیادت سے ملاقاتیں کریں گے، ECO سمٹ میں بین الاقوامی تنظیموں کے سربراہان بھی شریک ہوں گے۔ رواں مالی سال مہنگائی کی شرح 5% سے 7% کے درمیان رہے گی، وزارت خزانہ نے مہنگائی میں اضافے کا خدشہ ظاہر کر دیا، رواں ماہ مہنگائی کی شرح 4% تک جا سکتی ہے، جون میں مہنگائی کی شرح 3 سے 4% تک رہنے کا امکان، مئی 2025 میں مہنگائی کی شرح 3.5% ریکارڈ کی گئی۔ کراچی کے علاقے کھارا در میں 6 منزلہ رہائشی عمارت کی چھت گر گئی، عمارتوں کے درمیان بنے کوریڈور کی چھت گری تو متعدد فلورز کی سیڑھیاں بھی گر گئیں،
خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ تیسری، چوتھی اور پانچویں منزل پر فلیٹس میں موجود 3 فیملیز کو ریسکیو کر لیا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران سے کسی بھی قسم کی بات چیت یا پیشکش کی خبروں کو مسترد کر دیا۔ کہا نہ تو کوئی مذاکرات جاری ہیں اور نہ ہی ایران کو کوئی آفر دی گئی ہے۔ ہم نے ایران کی جوہری تنصیبات کو مکمل طور پر تباہ کر دیا، اب بات چیت کی کوئی گنجائش باقی نہیں۔ امریکی حملوں سے ایران کی جوہری تنصیبات کو خاطر خواہ نقصان نہیں پہنچا، امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کا نیا دعویٰ۔ اخبار نے یہ دعویٰ امریکی انٹیلیجنس حکام اور سینئر ایرانی حکام کے درمیان ہوئی گفتگو کی بنیاد پر کیا۔ اخبار کے مطابق امریکی حملوں نے ایرانی جوہری پروگرام کو صرف کچھ مہینوں تک پیچھے کیا۔ ترجمان وائٹ ہاؤس نے واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ مسترد کر دی۔ اسرائیلی فوج نے فلسطینیوں پر وحشیانہ حملے مزید تیز کر دیے۔ 24 گھنٹوں میں شہداء کی تعداد 88 تک جا پہنچی، 365 افراد شدید زخمی۔ اسرائیلی فضائیہ نے جبالیہ میں گھر اور پناہ گاہ اسکول پر بمباری کی۔ غزہ میں امداد کے منتظر فلسطینیوں پر بھی حملہ کیا گیا۔ اسرائیلی فورسز کی غزہ میں بڑے آپریشن کی تیاری، شمالی غزہ کے گنجان آباد 17 علاقوں کو فوری خالی کرنے کا حکم دے دیا۔ نیدرلینڈز میں غزہ کے شہید بچوں کے حق میں منفرد احتجاج، سڑک پر علامتی طور پر ہزاروں جوتے رکھے گئے۔ اقوام متحدہ کے ادارے یونیسیف کی ایک رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ غزہ میں اب تک 50,000 بچے شہید یا زخمی ہو چکے ہیں۔ صوفی بزرگ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا 783واں عرس بہشتی دروازہ کل شام نماز مغرب کے بعد کھولا جائے گا۔ ملک بھر سے زائرین کی پاک پتن میں آمد کا سلسلہ جاری۔